आपका भाई आपका खादम भाई नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। आपका दिलपसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से। आपका और हमारा साथ रहता है जी सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक। और ये प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं सुबह इसलिए ताकि आप खुदाम का पाक कलाम सीख सकें, बरकत पाएं। हम खुदाम का शुक्र अदा करते हैं आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए, खुदाम की दी हुई सारी नेमतों, बरकतों और बख्शों के लिए। खुदाम का शुक्र हो कि खुदावन ने ऐसा मुमकिन किया कि हम इस माध्यम से दुनिया के कोने कोने तक खुदावन का पाक कलाम लेकर जा सकते हैं। हम बाइबल टीवी ग्लोबल के लिए, इस सारी खिदमत के लिए खुदावन का शुक्र अदा करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप इस प्रोग्राम से बरकत पाते हैं और हम अपने उन दोस्तों को, उन अजीजों को खुश आमदीद कहना चाहते हैं, वेलकम कहना चाहते हैं जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है। मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूं कि आप इस लिंक को अपने दोस्तों, अपने अजीजों के साथ बांटिए। वो लोग जो कि बाद में रिकॉर्डिंग को देखते हैं, आप जरूर इसे सब्सक्राइब भी करें यूट्यूब पर। और ये चैनल जो है ये 24/7 24 घंटों 7 दिन आप इसको देख सकते हैं। जादू बॉक्स पर, IPTV बॉक्सेस और एप्पल टीवी पे, इसके बाद अमेजन के जो फायर स्टिक उस पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा फ्री ऐप जो है वो मौजूद है एप्पल और एंड्रॉयड फोन पे। तो ये वो माध्यम है जिनसे आप इस चैनल को देख पाते हैं। तो अजीजों, आइए इस खिदमत में हमारा साथ दीजिए, दूसरों को साथ मिलाइए, उनको बताइए ताकि वो भी खुदाम के पाक कलाम को सुन सकें और खुदाम की आमद जो है वो जल्द मुमकिन हो। हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम की रोशनी में। जैसा कि हमेशा हम सुबह सवेरे ज़बूर जो है उनको तिलावत करते हैं। बड़े अच्छे ये मज़ामीर हैं जिनको हम सब मिलकर पढ़ते हैं, सीखते हैं। तो आइए आज हम खुदाम के पाक कलाम से तिलावत करते हैं साम 71, ज़बूर 71। उसकी पहली 6 आयात हम खुदाम के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। यूं मरकूम है, आए खुदावन तू ही मेरी पनाह है, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने दे। अपनी सदाकत में मुझे रिहाई दे और छोड़ा, मेरी तरफ कान लगा और मुझे बचा ले। तू मेरे लिए सुकूनत की चट्टान हो जहां मैं बराबर जा सकूं। तूने मेरे बचाने का हुक्म दे दिया है, क्योंकि मेरी चट्टान और मेरा कला तू ही है। आए मेरे खुदा, मुझे शरीर के हाथ से, नाराज और बेदर्द आदमी के हाथ से छुड़ा, क्योंकि ऐ खुदा तू ही मेरी उम्मीद है। लड़कपन से मेरा तवक्कुल तुझ ही पर है। तू पैदाइश से मुझे संभालता आया है, तो मेरी माँ के बतन से मेरा शफीक रहा है। सो मैं सदा तेरी सताइश करता रहूंगा। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। बहुत ही खूबसूरत ये एक डिक्लेरेशन है वेद की। मैं जब ये पहली 2 आयात को देख रहा था, मुझे बड़ी इस बात से बरकत मिली, तक़वियत मिली कि जब हम सुबह सवेरे उठकर ये कहें, आए खुदावन तू ही मेरी पनाह है, मुझे कभी शर्मिंदा ना होने दे। अपनी सदाकत मुझे रिहाई दे और छुड़ा, मेरी तरफ कान लगा और मुझे बचा ले। इट्स अ टोटल सबमिशन, रिलायबिलिटी, खुदावन पर भरोसा करना, तवक्कुल करना, खुदावन के हुजूर दुआ करना। जो अगर आप सुबह खुदावन से दरख्वास्त करेंगे, खुदावन मेरी हिफाजत कर, मुझे बचा ले, और मेरी दुआ पर कान लगा, खुदावन यकीनन हमारी दुआओं को सुनता और जवाब देता है। खुदावन को आइडेंटिफाई करना, खुदावन को पहचानना, ये कौन है, खुदा है कौन। कल मैं सुबह जब सरमन दे रहा था तो मैंने एक क्वेश्चन किया कि अगर आपसे ये कहा जाए कि आप अपने खुदा को डिफाइन करें तो कैसे आप करेंगे। अगर कोई भी गैर कौम का शख्स आपसे पूछे कि अच्छा जी आप खुदा पर ईमान रखते हैं, कैसा खुदा है आपका, आपके
من میں, آپ کے ذہن میں کیسی شبیہ ہے, کیسی پکچر ہے خدا کی. تو اگر آپ کو کہا جائے کہ اس خدا کی پکچر جو ہے اس کو آپ ڈرا کریں, اس کو بنائیں, فائنڈ اٹ ڈیفیکلٹ. آپ کہیں گے کیسے جی خدا کے, لیکن خداوند کی جو شبیہ ہم نئے اہدامہ میں دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح کی صورت میں, بڑی خوبصورت ہے. اس کے ہاتھ ہیں, اس کے پاؤں ہیں, اس کے کان ہیں, وہ سنتا ہے, وہ دیکھتا ہے. خداوند آپ پہچانیں یسوع کی صورت میں. وہ زندہ چٹان ہے, وہ ہمارا محکم قلعہ ہے, ہمارے چھپنے کی جگہ ہے, ہماری جان کا لنگر ہے. سو آج صبح سویرے اگر آپ کو یہ مشکل پیش آ رہی ہو کہ آپ اپنے خدا کو کیسے ڈیفائن کریں, خداوند یسوع پر نگاہ کریں. اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا, میں اور میرا باپ ایک ہیں. اگر آپ خداوند کی شبیہ کو, یسوع کو اپنے سامنے رکھیں گے, اس سے درخواست کریں گے, تو وہ آپ کی پناہ گاہ بنے گا. اپنی امید اس پر لگائیں. عبرانی خط کا مسئلہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ ایمان کے بانی اور کامل کرنے والی یسوع کو تکتے رہیں. اگر آپ اس پر نگاہ کریں گے تو آپ کبھی شرمندہ نہ ہوں گے, وہ آپ کو کامیابی دے گا. اور عبرانی خط میں جب ہم اس 12 باب کو پڑھتے ہیں اور اس میں اس آیت کو ہم دیکھتے ہیں شروع میں, تو اس کا ایک بڑا خوبصورت واقعہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ایک شخص جو ہے وہ ہر سال نیاگرا فال, آپ جانتے ہیں کہ نیاگرا فال جو کینیڈا میں, ایک حصہ کینیڈا میں ہے, دوسرا امریکہ میں ہے, تو بڑی خوبصورت جگہ ہے, خداوند نے وہ جگہ ہمیں دکھائی. تو وہ شخص جو ہے وہ ایک باریک تار پر چلتا ہوا ایک طرف سے دوسری طرف جاتا تھا, یعنی نیاگرا فال سے وہ چلتا اور دوسری طرف امریکہ والی سائڈ پہ وہ جاتا. اٹس اے لانگ وے. تو کسی نے اس سے پوچھا کہ بھلے آدمی, آپ اتنا بڑا رسک کیسے لے لیتے ہو, آپ اس تار پر کیسے چل لیتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں نے ایک نشان جو ہے وہ دوسری جانب رکھا ہوا ہے. یعنی اگر میں نیاگرا سے چلتا ہوں تو میں نے دوسری یو ایس اے کی سائڈ پہ جو جگہ ہے جہاں پر یہ ختم ہوتی ہے آبشار, تو میں نے اس طرف ایک نشان رکھا ہوا ہے, اور میں اس نشان پر نگاہ کرتا ہوں. میں نہ پانی کی طرف دیکھتا ہوں, نہ مجھے اس کے شور کی طرف کوئی پرواہ ہوتی ہے, دیکھنے کی غرض ہوتی ہے. میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں اس نشان کو دیکھوں, میرا ٹارگٹ وہ ہوتا ہے. کہتا ہے میں اس نشان پر چلتا ہوا, اس تار پر چلتا ہوا میں چلا جاتا ہوں, پار کر جاتا ہوں. عزیزو, ایمان کے بانی اور کامل کرنے والی یسوع کو تکتے رہیں. نہ دنیا کی پرواہ کریں, نہ شور شرابے کی پرواہ کریں, نہ لوگوں کی باتوں کی پرواہ کریں. اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں, اپنی نگاہیں یسوع پر گاڑ کے رکھیں. فکس یور آئیز آن دا کراس. یسوع کی صلیب پر اپنی نظریں گاڑ دیں, کیونکہ اس پر وہ مصلوب ہوا. ایک جہاز جو کہ اپنا راستہ کھو بیٹھا اور بڑے ہی پریشان تھے, جو کپتان تھا وہ کہتا تھا میں کیسے اب کنارے پہ جاؤں گا. اچانک اس کی نظر ایک روشنی پہ پڑی. اس نے سوچا شاید یہ لائٹ ہاؤس ہے. لائٹ ہاؤس آپ کو پتا ہے کہ جہازوں کو راستہ دکھاتے ہیں. تو اس نے اپنے جہاز کا رخ جو ہے وہ اس روشنی کی طرف کر دیا, اور جب وہ کنارے پہ پہنچا تو اس روشنی کی طرف بڑھا تو اس نے دیکھا کہ وہ روشنی لائٹ ہاؤس کی نہیں تھی, بلکہ ایک صلیب تھی جو ایک چرچ کے اوپر چمک رہی تھی. اس کی روشنی تھی. اس صلیب پر نگاہ کرتے ہوئے وہ اس کنارے پر, ساحل پر پہنچ گیا. تو امید کرتا ہوں آپ کی بائبل آپ کے پاس ہوگی اور آپ کی نوٹ بک آپ کے پاس ہوگی. آئیے خدا ان کے پاک کلام کو سیکھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, خدا ان سے برکت پاتے ہیں. خدا ان کے پاک کلام کو سنیے. مقدس متی کا انجیلی بیان, اس کا 12 باب 9 سے 14 آیات. The Gospel of Saint Matthew, chapter 12, verse 9 to 14. آئیے خدا ان کے پاک کلام پر غور کیجیے. اردو کی بائبل میں نئے عہد نامہ میں صفحہ نمبر 15 پر آپ کو یہ آیات ملیں گی. مقدس متی کا انجیلی بیان, اس کا 12 باب 9 آیت. یوں لکھا ہے, اور وہ وہاں سے چل کر ان کے عبادت خانہ میں گیا.
اور دیکھو وहां ایک आदमी था जिसका हाथ सूखा हुआ था। उन्होंने उस पर इल्जाम लगाने के इरादे से ये पूछा कि क्या सब्बत के दिन शफा देना रवा है। उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है जिसकी एक ही भेड़ हो और वो सब्बत के दिन गड्ढे में गिर जाए तो उसे पकड़ने को ना निकाले। बस आदमी की कदर तो भेड़ से बहुत ही ज्यादा है, इसलिए सब्बत के दिन नेकी करना रवा है। तब उसने उस आदमी से कहा कि अपना हाथ बढ़ा। उससे बढ़ाया और वो दूसरे हाथ की माने दुरुस्त हो गया। इस पर फरीसियों ने बाहर जाकर उसके बरखिलाफ मशवरा किया कि उसे किस तरह हलाक करें। खुदावंद के जिंदा मोतबर लाख्ता ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। खुदावंद गयूर खुदा, तू जो के कदीमुल आयाम है, लश्करों का खुदावंद है, बहरो बर का खालिक और मालिक है, कदूस और पाक है। हम तेरी कदूसियत के लिए, तेरी यकसानियत के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ऐ प्यार से मेरे खुदावंद, हम तेरी मौजूदगी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं क्योंकि तू हर जगह मौजूद है। खुदावंद, तेरे लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते और तेरे पाकरू की मामूली चाहते हैं। हम तेरे सुंदर पाक कलाम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो सोने और चांदी से ज्यादा कीमती है, शहद से ज्यादा मीठा है, हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। खुदाऊं तो अपने लोगों को बड़ी बरकत दे और मुझ कमजोर और नाचीज के साथ हो। मेरी कमजोरी में, कम मायगी में अपने जोर, अपनी अकल, दानिश और हिकमत को जाहिर करना। तेरे कलाम का ये बीज जब बोया जाए तो इब्लीस इस बीज को चुगने ना पाए, ये बहुत सा फल लाए। अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। तेरे लोग जहां जहां भी इस वक्त तेरे कलाम को सुन रहे हैं, बाद में रिकॉर्डिंग को देखते हैं, खुदावंद तेरा अबर इन पर छाया रहे, तेरा आसमान इन पर खुल जाए और ये बड़ी बरकत पाए। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अजीजों, आज जिस मौजे पर हम बात करने को है, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले वीक से हम खुदावंद के जो मौजज़ात हैं उन पर बात कर रहे हैं और हर रोज एक नया मौजज़ा जो है उसको हम आपके साथ बांटते हैं। आज जिस मौजे पर मैं बात करने को हूं, जब मैं इस पे ज्ञान ध्यान कर रहा था, while I was meditating upon this miracle, that's my personal experience। ये मौजज़ा मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मेरी अपनी जिंदगी का कोई वाकया है। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ, उन दिनों में मैं जेर तालीम था गुजरांवाला सेमिनरी में, और मैं वापस गया। मैंने अपना जहन बदल लिया। मैंने कहा कि ये भी कोई काम है, छोड़ें, अपने वापस जॉब पे जाता हूँ। उस वक्त तक मैंने रिजाइन नहीं किया था। एक कह लें कि प्रोबेशन पीरियड था, एक ट्रायल था कि चले देखते हैं पादरी बन के क्या होता है। तो मैंने इस वक्त तक अपने जॉब से, जनरल हेडक्वार्टर से मैंने रिजाइन नहीं किया था। तो जब मैं वापस गया, इस सितंबर की बात है, और मेरा एक्सीडेंट हुआ। मेरी गाड़ी जो है वो खाई में गिर गई और मेरा हाथ जो है वो गाड़ी के और दीवार के दरमियान प्रेस हो गया। आप देख सकते हैं ये 3 फ्रैक्चर मेरे बाजू में, और ये हाथ मेरा बिल्कुल डैमेज हो गया। डॉक्टर ने कहा कि इसको काट डाला जाए क्योंकि ये जो वेन्स थी, बारीक वेन्स थी, और बिल्कुल प्रेस हो गई। एक हड्डी यहाँ से निकली हुई थी, एक यहाँ से, और ये मेरा हाथ बिल्कुल जो है वो सूखना शुरू हो गया। While I was in the combined military hospital, मैं इसको बिल्कुल शॉर्ट करना चाहता हूँ कि बहुत सारे बहन भी मेरे टेस्टमनी से वाकिफ हैं। I don't want to repeat that। लेकिन क्योंकि इस वाक़े का बड़ा गहरा ताल्लुक है इस मौजे के साथ, इसलिए I love to share with my friends। While I was in the combined military hospital और I was praying late at night, उससे पहले मैं कन्वेंशन में गया और वहां पर मुझे कहा गया कि आप जाएं दुआ करवाएं। मैंने कहा ये कोई ज्यादा दुआ कर सकता है, मैं खुद भी दुआ कर सकता हूँ। वही अल्फाज मेरे जहन में रिपीट हुए
मैंने जब दुआ करना शुरू की, हीलिंग का काम शुरू हुआ, और मुझे नहीं पता कि किस वक्त मैं सोया, लेकिन जब सुबह में उठा तो जो ब्रिगेडियर साहब थे वो आए, उस वक्त देखने के लिए मुझे आते थे, तो ब्लड था ऑल ओवर देयर ऑन माय बेड। उन्होंने फौरन लोगों को बुलाया और उन्होंने दोबारा मेरी बैंडेज वगैरह की। मैंने हॉस्पिटल को छोड़ा बताए बगैर, किसी को नहीं बताया, वहां से फरार हो गया। घर आया, मेरे वालिद साहब जो है वो दुआ कर रहे थे सहन में, उन्होंने देखा तो वो रो पड़े। उन्होंने कहा यार आपने क्या किया है, आप क्यों आ गए? मैंने कहा जी मुझे शिफा मिल गई है, खुदावन ने मुझे ठीक कर दिया। उसके बाद खुदावन ने ये मुआवजा किया, खुदावन ने मुझे शिफा दी। मैंने उन दिनों में जब मैं हॉस्पिटल में था, मैंने लेफ्ट हैंड से लिखना शुरू कर दिया था, क्योंकि मुझे पता था कि मेरा जो हाथ है वो काटा जाना है। तो बड़ी एक परेशानी थी, लेकिन खुदावन ने शिफा दी। देन आई रिजाइन फ्रॉम माई जॉब एंड केम इनटू मिनिस्ट्री। और खुदावन का शुक्र हो इस बात के लिए कि खुदावन ने मुझे बरकत दी, कुव्वत दी, ताकत दी। अब उसी हाथ से मैं ड्राइव भी करता हूँ, हैवी वेट भी उठाता हूँ, खुदावन का शुक्र है। ये शख्स जिसको खुदावन ने शिफा दी, आई जस्ट वांट टू टेक यू इन दैट एनवायरमेंट, उस माहौल में आपको मैं लेके जाना चाहता हूँ, उस सारे कल्चर में लेके जाना चाहता हूँ। जो आपका राइट हैंड है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। प्लीज जो लेफ्ट हैंडेड है, प्लीज डोंट टेक मी रॉन्ग, मैं किसी को ऑफेंड करना नहीं चाहता, बिकॉज दैट्स वेरी नेचुरल। कुछ लोग जो है लेफ्ट हैंडेड हैं, कुछ राइट हैंडेड हैं, कोई बात नहीं। लेकिन मैं यहाँ पर जो एक कॉमन जो एक सिनेरियो उसको पेश करना चाहता हूँ। आप अपने राइट हैंड से काम करते हैं, आप उससे खाते हैं, उससे लिखते हैं, और जो आपका ये हाथ है ये अथॉरिटी को, एबिलिटी को जाहिर करता है, काम करने की सलाहियत को जाहिर करता है। और जो आपका लेफ्ट हैंड है, इससे हम अपने आप को क्लीन करते हैं, और जब आप इससे हाथ मिलाते हैं तो आप अपना राइट हैंड उसकी तरफ करते हैं। लेफ्ट हैंड जो है उसको आप अगर बढ़ाते हैं, समटाइम ये एक इंसल्ट की बात समझी जाती है, रूडनेस समझी जाती है। हाँ, मैं फिर वही बात करूँ कि जो लेफ्ट हैंडेड है मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं एक कॉमन जो पर्सन है उसकी बात कर रहा हूं। तो ये जो शख्स था, शायद इसके काम करने की सलाहियत वो नहीं रही थी, वो अपने उस हाथ से, राइट हैंड से वो सब कुछ नहीं कर सकता था जो वो करता रहा होगा। उसका हाथ सूखा हुआ था, हाथ तो था लेकिन उसमें एबिलिटी नहीं थी, सलाहियत नहीं थी कि वो हाथ काम कर सकता। अब यहां पर हम, आप इसको एक ड्रामा कह लें, एक वो शख्स है जिसका हाथ सूखा हुआ है, कुछ वो किरदार है जो उस दिन उस इबादत खाना में थे, सब्बत का दिन है, बड़ा क्राउड है, वहां पर लोग इकट्ठे हुए हैं, वहां पर खुदा यीशु मसीह भी मौजूद हैं। अब सवाल ये किया गया कि क्या सब्बत के दिन शफा देना रवा है? इट वॉज अ ट्रायल पीरियड। यीशु को उनके गिर्द एक, आप कह लें कि जाल बुना जा रहा था, उनको ट्रैप किया जा रहा था कि देखते हैं ये क्या करता है, क्योंकि यीशु किसी को दुख में और तकलीफ में नहीं देख सकते थे। यीशु को मालूम था कि यहाँ पर एक शख्स है जिसका हाथ सूखा हुआ है, और वो लोग भी जानते थे, लेकिन उनके नजदीक वो शख्स ज्यादा अहम नहीं था, बल्कि खुदावंद को उन्होंने जो है उनके गिर्द जाल बुनना था, उनको आजमाना था। उन्होंने जब ये सवाल किया तो हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने उन्हें किस तरीके से जवाब दिया कि अगर आपकी एक भेड़ है और वो गड्ढे में गिर जाए तो क्या हम उसको सब्बत के दिन उसको नहीं निकालेंगे? Men are so valuable comparatively to the animals. इंसान की जो कदर मंजिलत है वो खुदावन के नजदीक बहुत ज्यादा, क्योंकि उसने इंसान को अपनी सूरत, अपनी शबीह पर बनाया है। तो खुदावन ने उनको किस तरीके से इस बात का जवाब दिया कि क्या सब्बत के दिन नेकी करना रवा है?
and they failed to respond him. ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند نے یہ سوال کیا تو کسی نے اس بات کا جواب نہیں دیا. خداوند یسوع مسیح نے اس شخص کو جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا اس کو بلایا اور اسے کہا کہ اپنا ہاتھ بڑھا. Stretch your hand. اب میں جب اس بات پر غور کر رہا تھا تو میں سوچ رہا تھا کہ ایک آدمی جس کا ہاتھ سوکھا ہوا ہے اور اس کو یہ کہا جائے کہ تو اپنا ہاتھ بڑھا، یہ ایک آسان کام نہیں ہے. لیکن یہاں پر ہم اس شخص کو بھی دیکھتے ہیں، اس کا رد عمل دیکھتے ہیں، اس کا ایمان دیکھتے ہیں کہ لوگ اس سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ اس کا وہ ہاتھ جس طریقے سے اس کو کام کرنا چاہیے تو نہیں کر رہا تھا. لوگ یسوع سے بھی نفرت کرتے. لیکن یہاں پر ہم دیکھتے خداوند نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دیتے، وہ لوگوں سے محبت کرتے تھے. اور اگرچہ یسوع کی جو ہم دیکھتے ہیں کہ تذلیل کی گئی اور لوگوں نے اس کو، ہم دیکھتے ہیں کہ اس حد تک اس کی تذلیل کی، لوگوں نے کہا کہ اس کو مصلوب کرو. میرے ساتھ دیکھیں خداوند کے زندہ پاک کلام کو. ہم پہلے دیکھیں گے کہ جو لوگوں کا جو رویہ یسوع کے ساتھ تھا وہ کیسا تھا. مقدس یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 7 باب کی 7 آیت، دنیا تم سے عداوت نہیں رکھتی لیکن مجھ سے رکھتی ہے کیونکہ میں اس پر گواہی دیتا ہوں کہ اس کے کام برے ہیں. He was fully aware about the mindset of the people. لوگ اس سے نفرت کرتے. خدا کے پاک کلام کو دیکھیے، مقدس یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 15 باب، بڑا خوبصورت چیپٹر، انگور کا حقیقی درخت میں ہوں وہ میری ڈالیاں ہوں. اور یہاں پر خدا یسوع مسیح نے ایک اور خوبصورت بات میں سکھائی. یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 15 باب اور اس کی 25 آیت کو. لیکن یہ اس لیے ہوا کہ وہ قول پورا جو ان کے شریعت میں لکھا ہے کہ انہوں نے مجھ سے مفت عداوت رکھی. So there was a grudge, there was a hate in their mind for Christ. حالانکہ وہ کسی کا برا نہیں چاہتے تھے، لوگوں کو شفا دیتے تھے، لوگوں سے پیار کرتے تھے. But you can see how Jesus experienced that hatred. انہوں نے اس کا تجربہ کیا. اور خداوند نے ہمیں سکھایا کہ اگر دنیا مجھ سے دعوت رکھتی ہے تم سے بھی دعوت رکھے گی. اگر ہرے درخت کے ساتھ سب کچھ ہوا تو سوکھے کے ساتھ کیا نہیں ہوگا. اب یہاں پر ذرا تھوڑا سا ہم اس شخص کے بارے میں دیکھتے ہیں جس نے شفا پائی. اس کا ہم ایمان دیکھتے ہیں، اس کا رد عمل دیکھتے ہیں، اس کی تابع فرمانی دیکھتے ہیں کہ جب اس کو یہ کہا گیا کہ تو اپنا ہاتھ بڑھا تو اس نے بڑی دلیری کے ساتھ، he was not thinking about the people around there, he was not concerned about the Pharisees, he was not concerned about the other leaders. اس نے خداوند کی تابع فرمانی کی. اب ذرا تھوڑا سا اس بات پر غور کریں کہ کوئی بھی کام جب آپ کرتے ہیں، آپ کی باڈی جب ریئیکٹ کرتی ہے تو وہ سب سے پہلی بات جو ہے وہ آپ کے دماغ میں جنم لیتی ہے. جب کوئی آپ ایکشن کرتے ہیں تو وہ بات پہلے آپ کے ذہن میں وہ پرورش پاتی ہے، اس کا کام وہاں پر ہوتا ہے. تو یہ شخص جو ہے اس سے پہلے کہ یہ اپنا ہاتھ بڑھاتا، اس نے شفا اپنے دماغ میں، اپنے ذہن میں اس کو قبول کر لیا. اس کا ایمان تھا، وہ اپنے من میں، اپنے جی میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جو مجھے کہہ رہا ہے ہاتھ بڑھا، یہ مجھے شفا دینے کی قدرت اور طاقت رکھتا ہے. جس سے پہلے کہ وہ اپنا ہاتھ بڑھاتا اس نے پہلے ہی شفا پالی تھی. That was ایکشن. اس کے ایمان سے، جس کو میں کہتا ہوں کہ یہ ایک ساکن ایمان ہے، غیر متحرک ایمان ہے، اور ایک متحرک ایمان ہے، ایکٹیو اینڈ پیسو فیتھ. تو جو ایکٹیو فیتھ تھا اس کا ہم دیکھتے ہیں متحرک ایمان.
शयातीन भी थरथराते और कांपते हैं और ये जानते हैं कि खुदा का कुदूस है। लेकिन हम इस बात को समझें कि हमें एक ऐसा ईमान चाहिए जो कि मुतहर्रिक हो, साकन ना हो। उसको जब ये कहा गया, उसने अपना हाथ बढ़ाया और उसको शिफा मिल गई। यीशु की ताबे फरमानी, अरादा, इंटेंशन। आपकी इंटेंशन क्या होती है जब आप मांगते हैं? जब खुदा कुछ कहता है तो हमें उसकी ताबे फरमानी करने की जरूरत है, मुकम्मल तौर पर उस पर भरोसा करना। हमने इस बात को सीखा उन मौजूदात को जब हम स्टडी कर रहे थे कि जब खुदावन ने पतरस से उसके साथी से कहा कि जाल डालो, तो उन्होंने जाल डाला और मछलियों के बहुत बड़ा गौल जो है वो उन्होंने पकड़ लिया। जब खुदावन ने मुकस्समा मरीम से कहा कि इनको कहा कि ये मटके जो हैं इनको भर दो, जो पहला मौजज़ा हमने सीखा काना गलील में जो खुदा मसीह ने किया, तो वो उन्होंने ताबे फरमानी की और उन्होंने पानी से मटके जो है वो भर दिए। इससे हमें ये सीखने की जरूरत है कि हमें खुदावन की ताबे फरमानी करने की जरूरत है। हमारा जहन, हमारी सोच, इसकी बड़ी अहमियत है। हम जब ताबे फरमानी की बात करते हैं तो हमें इस बात को सीखना है कि हमें यीशु से ये तमाम बातें सीखने को मिलती हैं। हमारा जो रोल मॉडल है वो कोई इंसान नहीं, बल्कि वो कामिल इंसान और कामिल खुदा यानी यीशु अल मसीह है। खुदा उनके पाक कलाम को देखिए, मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 14 बाब और उसकी 31 आयत को, कि वो किस तरीके से उसने बाप की जो है वो ताबे फरमानी की। मुकद्दस यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 14 बाब उसकी 31 आयत, जॉन चैप्टर 14 वर्स 31। लेकिन ये इसलिए होता है कि दुनिया जाने के मैं बाप से मोहब्बत रखता हूं और जिस तरह बाप ने मुझे हुक्म दिया मैं वैसा ही करता हूं। जैसा बाप ने मुझे हुक्म दिया मैं वैसा ही करता हूं। और 15 बाब की हम 10 आयत को देखेंगे, अगर तुम मेरे हुक्म पर अमल करोगे तो मेरी मोहब्बत में कायम रहोगे, जैसे मैंने अपने बाप के हुक्मों पर अमल किया है और उसकी मोहब्बत में कायम। उसकी ताबे फरमानी को हम देखते हैं। पौलुस कहते हैं कि वो यहां तक फर्मबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की, और उसका अजर यह है, उसका अनाम यह, उसे वो नाम बख्शा गया जो सब नामों से आला है, ताकि हर घुटना उसके आगे झुके, आसमानियों का, उनका जो जमीन के ऊपर है, जमीन के नीचे है, और हर एक जुबान ये इकरार करके यीशु मसीह खुदावंद है। अजीजों, हमें यीशु से ये सीखने की जरूरत है ताबे फरमानी। इब्रानियों के खत को देखिए मेरे साथ, इब्रानियों उसका 5 बाब और उसकी 8 आयत। और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा उठा कर फर्मबरदारी सीखी। अगर वो जो कि खुदा का इकलौता बेटा है, अगर वो फर्मबरदारी करता है तो हमें किस कदर फर्मबरदारी करने की जरूरत है। वो जो कामिल इंसान और कामिल खुदा है, एक कामिल इंसान होते हुए अगर वो अपने बाप की ताबे फरमानी करता है तो हमें किस कदर ताबे फरमानी करने की जरूरत है। Although he was a son, he learned obedience. अगरचे वो खुदा का बेटा, अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, he was carrying the icon and the image of God. उसमें अलूहियत की सारी मामूरी सुकूनत करती है। दुख उठा उठा कर फर्मबरदारी सीखी। इस शख्स ने जब शफा पाई, इसने ताबे फरमानी की और खुदावन ने उसे शफा दी। हमें इस बात को भी सीखना है कि यीशु का जो इख्तियार है, इस मौजज़े में हम यीशु के इख्तियार को भी देखते हैं। उसे किसी ने कहा, किसी पूछा नहीं कि हाँ जी मैं इस शख्स को
شفا دوں یا نہ دوں، اس نے اپنی اتھارٹی استعمال کی، اپنے اختیار استعمال کیا، اس کا ہاتھ بڑھا، اور جب اس نے ہاتھ بڑھایا تو اس کا ہاتھ بالکل دوسرے ہاتھ کی مانند ہو گیا۔ یہ بھی ایک خوبصورت بات ہے، پرفیکٹ ہیلنگ، کامل شفا دیتا ہے۔ یہ بات یاد ہے کہ خدا یسوع مسیح کو گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ یسوع مسیح نے اس کو شفا دی، تمام اختیار اور قدرت اس کے پاس ہے، ہوا اور پانی اس کا حکم مانتے ہیں۔ میرے ساتھ دیکھیے خدا ان کے پاک کلام کو، مقدس متی کا انجیلی بیان، اس کا 28 باب اور اس کی 18 آیت کو دیکھیں گے۔ بڑی خوبصورت یہ آیات ہیں۔ میتھیو چیپٹر 28 ورس 18۔ یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ He got all the power and authority۔ اور امام خط کا مصنف یہ کہتا ہے آسمان کے تلے، زمین کے اوپر آدمیوں کو اور کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات ہو۔ یسوع نے یہ دعویٰ کیا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں، جو مجھ پر ایمان رکھتا ہے وہ مر جائے تو بھی زندہ رہے گا۔ اس کے پاس یہ اختیار اور قدرت ہے۔ اس نے ہوا اور پانی کو ڈانٹا اور طوفان تھم گیا، اور شاگرد حیران ہو گئے کہ یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں۔ اسے 4 دن کے مردہ لازر کو زندہ کیا جبکہ اس کا گوشت ہڈیوں سے جدا ہو رہا تھا۔ کوئی امید نہیں تھی، لوگ یہ کہتے قبر میں سے بدبو آ رہی ہے۔ اس نے قبر پر کھڑے ہو کر یہ آواز دی لازر، اور لازر قبر میں سے کفن سمیت باہر آ گیا۔ اس کے اندر زندگی ہے اور وہ زندگی ہمیں دیتا ہے۔ یوحنا کے انجیلی بیان کو دیکھیے، یوحنا کا 17 باب اور اس کی 2 آیت۔ یوحنا کی انجیل 17 باب اور اس کی 2 آیت۔ چنانچہ تو نے اسے ہر بشر پر اختیار دیا ہے تاکہ جنہیں تو نے سے بخشا ہے ان سب کو وہ ہمیشہ کی زندگی دے۔ اس کے پاس یہ اختیار ہے۔ ہاتھ کو شفا دینا یہ تو اس کے لیے کوئی بڑا کام نہیں تھا۔ اس نے تو 4 دن کے مردہ لازر کو زندہ کر دیا۔ جو جنم کا اندھا تھا اس کو اس نے شفا دے دی۔ عزیزو، یہ اس کی اتھارٹی اور اس کی پاور، اس کا اختیار، اس کی قدرت ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری کیا ہے۔ اس معجزے میں سے ہم اس بات کو بھی سیکھیں گے، ایفرٹ، کوشش ڈیمانڈڈ۔ اگر آپ برکت پانا چاہتے ہیں آپ کو بھی تھوڑی سی کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ ہم نے پچھلے دنوں اس شخص کے بارے میں دیکھا جو کہ 38 برس سے بیمار تھا، دوسروں پہ الزام لگاتا تھا۔ ہم نے دیکھا کہ جب خداوند نے اس کو شفا دی، اس سے پہلے وہ کہتا کہ نہیں کوئی مجھے پانی میں نہیں ڈالتا، اس سے پہلے کہ خداوند کا فرشتہ پانی کو لائے اس سے پہلے کو اتر جاتا ہے۔ جیسے بھی میں نے آپ کو اگزامپل دی شاگردوں کی جو کہ ناکام ہو چکے تھے، مچھلیاں نہیں پکڑ سکے، خداوند نے کہا کہ جال ڈالو، کوشش تو کرو۔ ویسے مچھلیاں وہ لا سکتا تھا کشتی کے اندر، اس کے لیے کیا مشکل تھا، حکم دیتا مچھلیاں کشتی میں آ جانی تھی۔ لیکن خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی بھی ذمہ داری کو سمجھیں۔ اگر آپ ابھی تک اپنی مشکل میں پڑے ہوئے ہیں، اگر ابھی تک آپ کی سمسیا حل نہیں ہوئی، تو شاید آپ اپنے گھٹنوں پر نہیں گئے۔ یہ گھٹنوں کی بات میں کرتا ہوں تو مجھے یہ ہونا، جو خدا ان کے شاگرد تھے جنہوں نے مکاشفہ کی کتاب لکھی، ان کو کہا جاتا ہے اپوسٹل آف دا کیمل نہیں، اونٹ کے گھٹنوں والا رسول۔ کیوں؟ بوڑھا بھی ہو گیا تھا، وہ اپنے گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کیا کرتا تھا، اور اس کے جو گھٹنوں کا گوشت تھا وہ جیسے اونٹ کے گھٹنوں کا گوشت ہوتا ہے، سخت ہو گیا تھا۔
Can you imagine? ایسے خدا مکاشفات نہیں دے دیتا, ایسی شفا کی قوت نہیں دیتا. میرے استاد محترم ڈاکٹر پادری اقبال نثار یہ بات کہا کرتے تھے کہ بیٹا اچھا جو پیغام ہے وہ آپ کو گھٹنوں کے بل ملتا ہے. بہت سارے دوست کئی دفعہ ایسی بات کرتے ہیں, میں ان سے پوچھتا اچھا جی آپ نے کیا پیغام دینا ہے؟ بس سب جو خدا دا روح کہ دس دا, خدا کا روح تو ہے, وہ رہنمائی کرتا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن آپ کی ایفرٹ کیا ہے, آپ کیا محنت کر رہے ہیں, کیا سکھانا چاہتے ہیں, ہماری ذمہ داری کیا ہے. We need to be obedient. کوشش کرنے کی ضرورت ہے, خدا ان کے پاس آنے کی ضرورت ہے. ایک اندھا جو یریکو کے کنارے تھا اور وہ یسوع کے بارے میں جب جانتا کہ وہ گزر رہا ہے تو وہ بلند آواز سے پکارا اس نے, آئے ابن داؤد مجھ پر رحم کر, آئے ابن داؤد مجھ پر رحم کر. لوگوں نے کہا چپ ہو جا. اس نے رسک لیا اور بھی زیادہ زور سے پکارا. وہ عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا, لکھا کہ اپنے من میں اپنے جی میں یہ کہتی تھی کہ میں اس کی پوشاک کا پلہ چھو لوں گی, کنارہ چھو لوں گی تو میں شفا پاؤں گی. آپ اپنے من میں کیا کیا سوچتے رہتے ہیں؟ پتہ نہیں جی خدا نے دینی ہے شفا نہیں دینی. چرچ میں کہا جائے جی دعا کرتے ہیں, ڈبل مائنڈیڈ شکی شخص جو ہے, جو دو دلا شخص ہے. یعقوب کہتا ہے خدا سے کچھ حاصل نہیں کر سکتا. He was fully convinced. یہ جو جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا اس نے کچھ نہیں سوچا, یسوع نے کہا ہاتھ بڑھا, اس نے ہاتھ بڑھا دیا. خداوند جب کچھ کہتا ہے تو ہمیں اس کو کرنے کی ضرورت ہے. مت سوچا کریں کہ لوگ کیا کہیں گے, پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا. جب آپ مکمل بھروسہ کرتے ہیں, مکمل طور پر اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دیتے ہیں, خداوند معجزہ کرتا ہے. اگر ابھی تک آپ کی زندگی میں یہ معجزہ نہیں ہوا, آج آپ اپنے آپ کو خداوند کے پاس لائیں, ایمان سے مانگیں, شک نہ کریں, خداوند پر مکمل بھروسہ رکھیں. میں تو کسی کی مثال نہیں دے رہا, میں تو اپنی اگزامپل آپ کو دے رہا ہوں. میں سوچتا تھا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکے گا, لیکن جب خداوند پر مکمل بھروسہ کیا, خداوند نے سب کچھ کر دیا. خدا ناممکنات کا خدا ہے. میری زندگی معجزات سے بھری پڑی ہے, وقت نہیں ہے کہ میں ان کو آپ کے ساتھ بانٹ سکوں. لیکن یہ بات میں آپ کو اپنے تجربے سے, جتنا وقت میں نے خدا ان کے ساتھ گزار رہا ہوں, میں اس سے آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں. آزما کر دیکھو کہ خداوند کیسا مہربان ہے. خدا ان پر بھروسہ کرنا سیکھیں. ایمان اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے. اس کو نہیں معلوم تھا کہ لوگ کیسے ریئیکٹ کریں گے, کیا ہوگا. سمپل فیتھ, سادہ ایمان. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ نفرت کرتے ہیں. جب اس شفا ملی تو لوگوں نے اس کے خلاف منصوبہ بندی کی, اس کو کیسے مارا جائے, اس کی کیسے تذلیل کی جائے. میں دوسروں کے جو سرمن ہیں ان کو نک نہیں کرنا چاہتا, کیونکہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اور بھی جو موضوعات میں بات کریں گے. لیکن یہاں پر ریفرنس کے طور پر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک شخص جو کہ بدرو گرفتا تھا, اس میں لشکر تھا, اور جب خداوند نے اس کو شفا دی, اس کو بیڑیوں سے باندھتے تھے لیکن وہ ان کے قبضے میں نہیں رہتا تھا. خداوند نے ان بدروہوں کو, جو بڑا لشکر تھا, 6000 سے زیادہ اس میں بدروا تھیں, لیجنڈ جس کو کہا جاتا ہے, رومن جو لیجنڈ ہوتا ہے اس میں 6000 سپاہی ہوتے تھے. تو اس نے جب شفا پائی اور ان بدروہوں کو سوروں میں ڈال دیا گیا اور وہ کڑاہے پس گر کے مر گئی, وہ بدروہ ہے, وہ سور جو ہے مر گئے, تو لوگ خداوند کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ ہماری سرحدوں سے چلا جائے. They were concerned about their business. They were concerned about their personal benefit. انہوں نے کہا نہیں تو ہماری سرحدوں سے نکل, ہم تو نہیں دیکھنا چاہتے. کئی دفعہ ہم بھی ایسے ریئیکٹ کرتے ہیں, جہاں پر معجزات ہوتے ہیں, جہاں پر خداوند کام کرتا ہے, ہم کہتے ہیں کہ نہیں یہ نہ ہو. What will happen to us? ہمارے بزنس کا کیا ہوگا, ہمارے کاروبار کا ہوگا. جب لوگوں کی ضرورت کو سامنے رکھ کر ان کو کلام سنایا جاتا ہے,
ان کے لیے شفا کا کام کیا جاتا ہے، لوگ کہتے ہیں جی ہماری ٹریڈیشن نہیں ہے، یہ ہماری روایت نہیں ہے. اس لیے خداوند نے یہ کہا کہ امت ہونٹوں سے تو میری ستائش کرتی ہے لیکن ان کے دل مجھ سے دور ہیں، یہ بے فائدہ میری پرستش کرتے ہیں، کیونکہ آدمیوں کی روایات پر چلتے ہیں. عزیزو، لوگوں کے بارے میں مت سوچا کریں لوگ کیا کہیں گے. یہ ہماری بڑی یار پرابلم ہے یار، I'm sick with that. اور لوگ کیا کہیں گے؟ لیوشلی خرچ کرنا شادی بیاہ پہ، لوگ ہی کہیں گے جی. جو چیز نہیں افورڈ کر سکتے وہ بھی چاہے اس کو لون پہ لے لیں، قرضہ لے کے، نہیں جی لوگ کیا کہیں گے. ہاتھ کھڑے کر کے اگر ہم پروسیس کریں گے، تالی بجائیں گے، لوگ کیا کہیں گے. ہیلیلویا کہہ دیں گے، لوگ کیا کہیں گے. بڑی پرابلم ہے، لوگوں کی فکر میں رہتے ہیں. لیکن اس شخص نے لوگوں کی پرواہ نہیں کی، لوگ کیا کہیں گے. اس نے ایمان سے اپنا ہاتھ بڑھایا اور شفا پائی. اگر آپ ابھی تک سوکھے ہاتھ دے کر پھر رہے ہیں، سوکھا پن ہے آپ کی زندگی میں، مشکل ہے، پریشانی ہے، تو اس میں قصور آپ کا ہے. خداوند تو بڑا مہربان ہے، وہ تو کام کرنا چاہتا ہے، لیکن کیا ہم خدا کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں؟ شاید غلطی کسی نہ کسی جگہ پر آپ کی اور میری ہے، جہاں پر ہم خدا کے ساتھ جو وہ کہتا ہے وہ نہیں کرتے، یا اس میں کچھ ایڈ کر دیتے ہیں، اپنی مرضی کر لیتے ہیں. اس لیے ہم وہ کچھ نہیں پاتے جو ہمیں پانا چاہیے. اس سوکھے پن کو خداوند کے سامنے لائیں، خداوند آپ کو برکت دے گا. آئیے دعا مانگیں. خداوند تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں اس عظیم معجزہ کے لیے. اے پیار خداوند، تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تمہاری درخواستوں کو، منتوں کو سنتا، قبول کرتا اور جواب دیتا ہے. اے خداوند، اگر کسی طرح کا بھی سوکھا پن ہماری زندگی میں ہے، امبیرسمنٹ ہے، اگر ہم صلاحیت کھو بیٹھے ہیں کام کرنے کی، اور ایسی خداوند صلاحیت جو درکار ہے، خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں ابیلٹی دے، ہمیں شفا دے، ہمیں قوت دے، ایمان کی مضبوطی دے. پھر خداوند اس وقت جتنے بھی لوگ اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، if there's any sickness, if there's any problem in their life, in your name there's a healing. یسو جی آپ کا شکر کرتے ہیں، آپ کے یسو نام میں ان کے لیے شفا چاہتے ہیں، قوت چاہتے ہیں. خداوند تیرا کلام یہ سکھاتا ہے کہ ایمان کے وسیلے سب کچھ ہو سکتا ہے. خداوند تو نے بحر قلزم کو سکھا دیا، تو نے آگ کی تپش کو ٹھنڈا کر دیا، تو نے شیروں کے منہ کو بند کر دیا، تو نے لنگڑوں کو چلایا، تو نے اندھوں کو شفا دی، تو نے مردوں کو زندہ کیا. آج بھی تیرے اندر وہی قدرت اور طاقت موجود ہے. In your name, the name which is above all the name, Jesus, I request you, I beseech you, heal them. ان کو شفا دیجئے، قوت دیجئے، طاقت دیجئے، تاکہ ہم سب یہ کہہ سکیں کہ یسو نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں. خداوند جو بھی سمسیا ہے، فائنینشیل ایشوز ہیں، ریلیشن شپ ایشوز ہیں، خداوند ہیلتھ ایشوز ہیں، تیرا خادم ہوتے ہوئے خداوند اس اختیار کو استعمال کر جو تو نے اپنے خادموں کو دیا کہ جو کچھ تم نیچے زمین پر باندھو گے اوپر آسمان پر باندھا جائے گا، اور جو کچھ زمین پر کھولو گے اوپر آسمان پر کھولا جائے گا. تیرے یسوع نام میں خداوند شفا چاہتے ہیں، قوت چاہتے ہیں. خداوند تو بڑی برکت ہے. اس وقت ہے خداوند ہم ان تمام سلاب زدگان کو تیرے حضور پیش کرتے ہیں جن کی مشکلات ہیں، جو بے گھر ہو چکے ہیں، جن کے پاس خداوند چھت نہیں ہے، جن کے پاس کھانے کو نہیں ہے، پہننے کو نہیں ہے. خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خداوند تمام عالمگیر کلیسیا کے لیے اور اس ملک کے لیے تیری سلامتی چاہتے ہیں. خدا اس وقت ہم رائل فیملی کو تیرے حضور پیش کرتے ہیں. خداوند ہم ان 4 کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ابھی ان کے سامنے جو بھی مشکلات ہیں، چیلنجز ہیں، خداوند تو جانتا ہے. As he is traveling through the country, we ask your protection and guidance and wisdom for our King. Please bless him, guide him, empower him. We ask your guidance and your wisdom for our newly appointed
Prime Minister Liz. Heavenly Father, we ask your guidance for all the arrangements of that funeral of our Queen. Loving God, bless you people. Be with us. In Jesus' name we ask this. Hallelujah. हम सब मिलकर खुदा की इस दुआ में शामिल हो। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारे रोज रोटी आज बख्श दे, और जिस अपने कसूरवारों को माफ कर, तो तुम्हारे कसूर माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, उनके बादशाह कुदरत तो जला हमेशा तक नहीं। आमीन। खुदावन अपना चेहरा आपका जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे ही करेगा। और अब हमारे मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शफकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आपसे लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहेगी। आमीन। थैंक यू जी, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम को देखने के लिए। और मैं चाहूंगा कि आप इस लिंक को अपने दोस्तों के साथ बांटिए। और आखिर में जाते जाते मैं सिर्फ आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जैसे कि हमने आपसे दरख्वास्त की थी कि हम फंड रेज कर रहे हैं और हम सपोर्ट करना चाहते हैं अपने बहन भाइयों के जो कि पाकिस्तान में सलाबजदगान हैं। तो अगर आप उनके लिए कपड़े भेजना चाहते हैं, ब्लैंकेट भेजना चाहते हैं, शूज भेजना चाहते हैं, प्लीज डू कॉन्टेक्ट मी एंड आप उसके लिए अपने पास इन चीज़ों को इकट्ठा करें और मुझे बताइए, ताकि हम जो कलेक्शन अरेंजमेंट्स हैं उनको कर सकें। जो लोग इस बात के लिए कंसर्न है, प्लीज जरूर मुझसे रब्ता करें। नंबर है 00447718992824। क्योंकि अभी सर्दी आने वाली है, उन लोगों की बड़ी ये जरूरत है। मैं इस पर ज्यादा बात नहीं करना चाहता क्योंकि टाइम जो खत्म हो रहा है, लेकिन आप जरूर इस बारे में हमसे रब्ता करें ताकि हम उनके लिए कुछ ना कुछ कर सकें। खुदावन आपके साथ हो, आपको बरकत दे। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय।